जन्नत के पत्ते। दरवाजे पर मध्यम सी दस्तक हुई तो वो सरद से कुर्सी से उठी। एक नज़र सोती डीजे पे डाली, दूसरी अपने ज़ेरे इस्तेमाल बंक पे, जो दोबारा से बिना सिलवट और शिकन के बनाया जा चुका था और जिस पे तुर्क लड़कियों के दामाद के खून किए जाने की कोई निशानी बाकी ना थी। और दरवाज़ा खोल दिया। अस्सलाम वालेकुम एक्सचेंज स्टूडेंट्स। हाली नून हशाश पशाश सी मुस्कुराती हुई खड़ी थी। वो यूं थी गोया धुली हुई चांदनी। स्याह स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेटे, हल्की सब्ज लंबी जैकेट तले सफ़ेद जीन्स पहने, शाने पे बैग और हाथ में चाबियों का गुच्छा पकड़े वो पूरी तैयारी के साथ आई थी। वालेकुम सलाम। आओ हाले, मैं तुम्हारे रूम में गई थी लेकिन तुम वहाँ नहीं थी। मैंने अंदाज़ा किया कि तुम यहीं होगी। हाले ने अपना बैग मेज़ पे रखा और कुर्सी खींचकर नफासत से बैठी। हाँ, मैं अलहल सुबह ही इधर आ गई थी। डीजे की याद आ रही थी। खदीजा सो रही है? हाले ने गर्दन ऊंचे करके देखा जहाँ डीजे वो मोटे कंबल खुद पे डाले सो रही थी। हाँ, और शायद देर तक सोती रहे। ओह, मैंने सोचा था तुम्हारे फ़ोन रजिस्टर करवाने चलेंगे। तुर्की में गैर मुल्की फ़ोन पे तुर्क सिम कार्ड एक हफ्ते के बाद ब्लॉक हो जाता है। हाँ बिल्कुल, तुम लोग जाओ और मेरा भी फ़ोन ले जाओ। मैं 2 घंटे मज़ीद सो जाऊंगी। कंबल के अंदर से आवाज़ आई तो हाले मुस्कुरा दी। मुस्कुराते हुए उसकी चमकती सुरमई आंखें छोटी हो जाती थीं। चलो हया, हम दोनों चलते हैं। वो दोनों साथ साथ खड़ी हो गई थीं। हया सुबह अपने कमरे में जाकर फ्रेश होकर आई थी। अभी वो स्याह चूड़ीदार पजामे और टखनों तक आती स्याह लंबी कमीज़ में मलबूस थी। शिफॉन का दुपट्टा गर्दन के गिर्द मफलर की तरह लपेटे और ऊपर लंबा स्याह स्वेटर पहने हुए थी जिसके बटन सामने से खुले थे। कुछ दिन मेरे खुशकिस्मत दिन होते हैं जब मेरे पास कार होती है और कुछ दिन बदकिस्मत दिन जब मेरे पास कार नहीं होती। और आज मेरा खुशकिस्मत दिन है, हाले ने उठते हुए बताया। अभी हम करीबी दुकानों में जाएंगे। अगर वहाँ से फ़ोन रजिस्टर ना हुए तो जवाहिर चलेंगे, उसके बाद वहाँ से जहांगीर। जवाहिर? हया ने आबरू उठाई। जहांगीर को उसने किसी तुर्क का नाम समझकर नज़रअंदाज कर दिया। जवाहिर शॉपिंग मॉल है, यूरोप का सबसे बड़ा और दुनिया का छठा बड़ा शॉपिंग मॉल। ओह अच्छा, जैसे पॉक टावर्स। ऊपर कमलों में से आवाज़ आई। पॉक टावर्स? हाले ने गर्दन उठाकर खदीजा के कमलों को देखा। हमारा पॉक टावर्स एशिया के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल में शुमार होता है, वो वनमुदा आवाज़ में बोली। नाइस। हाले 27 से मुस्कुराकर बाहर निकल गई। हया ने उसके जाने की तसल्ली कर ली, फिर लपक कर पीछे आई और सीढ़ी पे चढ़कर डीजे का कंबल खींचा। ये पॉक टावर्स एशिया का सबसे बड़ा मॉल कब से हो गया? उसने फ़ोन से जाकर चेक कर लेना है। थोड़ा शो मारने में क्या हर्ज है? डीजे गज़ाब से कंबल में घुस गई। हाले ड्राइव करते हुए मुतासिब सी बार बार माजत कर रही थी। फ़ोन रजिस्टर नहीं हो सके थे। ईविया की दुकान पहले तो मिली नहीं, दूसरी मोबाइल कंपनियों की दुकानें ही हर जगह मौजूद थी। यूं जैसे आपको जून की दुकान की तलाश हो और हर तरफ जियो फ़ोन की दुकानें हों। बमुश्किल 1-2 दुकानें मिली तो उसका मैनेजर शॉप बंद कर कर जा रहा था। लाख मिनटों पर भी उसने दुकान नहीं खोली और चला गया। अब हाले मुसलसल शर्मिंदगी का इजहार कर रही थी। बस करो हाले, बाद में हो जाएगा, अब मुझे शर्मिंदा मत करो। खैर तुम्हारा दूसरा काम तो करूं, जहांगीर चलते हैं। हाले ने गहरी सांस अंदर खींची। गाड़ी सड़क पर रवां दवा थी और खिड़की के बाहर हर सू बर्फ दिखाई दे रही थी। तुम ड्रेस दिखाओ, हम पहुंचने वाले हैं। किधर? हया ने नासमझी से ड्राइव करती हाले को देखा। जहांगीर? और किधर? वो क्या है? तुम्हारी आंटी का घर। कल कहा जो था कि तुम्हें ले जाऊंगी, सुबह बताया भी था, भूल गई तुम?
مجھے ادھر لے کر جا رہی ہو؟ وہ ہکا بکا رہ گئی۔ ہاں نا، اب ایڈریس بتاؤ۔ اسٹریٹ نمبر تو مجھے یاد رہ گیا تھا، آگے بتاؤ۔ او حالے، اس نے ہڑبڑا کر اور سے توڑا موڑا سا کاغذ نکالا۔ اس نے کاغذ پر دیکھا، وہاں علاقے کا نام جہانگیر لکھا تھا۔ وہ اسے سہانگیر پڑھتی تھی۔ اب اسے یاد آیا کہ ترکوں کا سی جیم کی آواز پڑھا جاتا ہے۔ اگر اسے ذرا سا بھی اندازہ ہوتا کہ ادھر جانا ہے تو وہ تحائف ہی اٹھا لیتی جو اماں نے بھیجے تھے۔ ذرا اچھے کپڑے ہی پہن لیتی، تھوڑا سا میک اپ کر لیتی۔ لو، یہ تو سامنے ہی تھا۔ اب تم جاؤ، مجھے ادھر تھوڑا کام ہے۔ میرا نمبر تم نے فون میں فیڈ کر لیا نا؟ جب فارغ ہو تو مجھے کال کر لینا، میں آ جاؤں گی۔ گھنٹہ تو مجھے لگ ہی جائے گا، پھر کھانا ساتھ کھائیں گے۔ گاڑی رک چکی تھی۔ حیا نے بے توجہی سے اس کی ہدایت سنی اور دروازہ کھول کر نیچے اتری۔ اس کے دروازہ بند کرتے ہی خالے گاڑی زن سے بھگا لے گئی۔ وہ ایک خوبصورت چھوٹا سا بنگلہ تھا۔ بیرونی چار دیواری کی بجائے سفید رنگ کی لکڑی کی باڑ لگائی گئی تھی۔ گیٹ بھی لکڑی کی باڑ کا بنا تھا۔ گیٹ کے پیچھے چھوٹا سا باغیچہ تھا اور اس کے آگے وہ بنگلہ۔ بنگلے کی گلابی چھت مخروطی تھی۔ داخلی سفید دروازہ ذرا اونچا تھا، اس تک چڑھنے کے لیے 2 اسٹیپس بنے تھے۔ اسٹیپس کے دونوں اطراف خوش رنگ پھولوں والے گملے رکھے تھے۔ تو یہ تھی وہ چھوٹی سی جنت جس میں وہ رہتا تھا اور جس سے باہر نکلنے کا اس نے کبھی سوچا تک نہیں۔ وہ گیٹ کو دھکیل کر پتھروں کی روش پہ چلتی اس اسٹیپس تک پہنچی۔ اونچے سفید دروازے پہ سنہری رنگ کی تختی لگی تھی، سکندر شاہ۔ وہ ترک ہجوں میں لکھا نام اس کے پھوپھا کا ہی تھا۔ گھنٹی کی تلاش میں اس نے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی۔ اس گھر میں بہت سی لکڑی کی کھڑکیاں بنی تھیں اور شاید کوئی کھڑکی کھلی ہوئی تھی جس سے مسلسل ایک ٹھک ٹھک کی آواز آ رہی تھی، جیسے کوئی ہتھوڑے سے یا کلہاڑے کو لکڑی پہ زور سے مار رہا ہو۔ اس نے کپ کپاتی انگلیاں گھنٹی پر رکھیں اور سنہری ڈور ناپ کے چمکتے دھات میں اپنا عکس دیکھا۔ کاجل سے لبریز بڑی سیاہ آنکھیں، دونوں شانوں پر پھسل کر نیچے گرتے لمبے بال اور سردی سے سرخ پڑتی ناک، وہ سیاہ لباس میں چینی کی مورت لگ رہی تھی، گھبرائی ہوئی پریشان سی مورت۔ اس نے گھنٹی سے انگلی ہٹائی تو ٹھک ٹھک کی آواز بند ہو گئی۔ چند لمحے بعد لکڑی کے فرش پہ قدموں کی چاپ سنائی دی۔ کوئی انجان زبان میں بڑبڑاتا دروازہ کھولنے آ رہا تھا۔ وہ لب کاٹتے ہوئے کسی مجرم کی طرح سر جھکائے کھڑی تھی جب دروازہ کھلا۔ چوکھٹ پر بچھے ڈور میٹ پہ اس دروازہ کھولنے والے کے پاؤں دکھائی دیے۔ اس کی نگاہیں دھیرے سے اوپر اٹھی گئیں۔ بلو جینز اور اوپر گرے سویٹر میں ملبوس وہ ایک ہاتھ میں ہتھوڑی پکڑے کھڑا تھا۔ سویٹر کی آستینیں اس نے کوہنیوں تک موڑ رکھی تھیں اور اس کے کسرتی بازو جھلک رہے تھے۔ حیا نے دھیرے سے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کا سانس لمحے بھر کو ساکت ہوا تھا۔ وہ ویسا ہی تھا جیسے اپنے بچپن کی تصویر میں لگا کرتا تھا، وہی بھورے مائل بال جو بہت اسٹائلش انداز میں ماتھے پر گرے تھے، پرکشش آنکھیں، اٹھتی مغرور ناک، سنہری رنگت کے تیکھے نقوش۔ وہ ماتھے پہ تیوری لیے آنکھیں سکیڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ سین کیمسن، اس نے ترک میں پوچھا تو وہ چونکی۔ سبین سکندر۔ سبین سکندر کا گھر یہی ہے؟ جی یہی ہے، وہ انگریزی میں بتا کر سوالیہ جانچتی نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ اسے لگا وہ باسفورس کے پل پہ ہتھیلیاں پھیلائے کھڑی ہے اور نیلے پانیوں کو چھو کر آتی ہوا اس کے بال پیچھے کو اڑا رہی ہے۔ وہ کسی گہرے خواب کے زیر اثر تھی، حسین خواب کے۔ میں ان کی مہمان ہوں، پاکستان سے آئی ہوں۔ وہ اٹک اٹک کر بول رہی تھی۔ اس کے سامنے اس کی ساری خود اعتمادی ہوا ہو گئی تھی۔ ایک دم خود کو بہت کمزور محسوس کرنے لگی تھی۔ کیسی مہمان؟ اس کا انداز اکھڑا اکھڑا سا تھا، جیسے وہ کسی ضروری کام میں مصروف تھا جس میں حیا مخل ہوئی تھی۔ میں حیا ہوں۔
حیا سلیمان۔ اس نے پر امید نگاہوں سے جہان سکندر کا چہرہ دیکھا کہ ابھی اس کا نام سن کر اس کی پرکشش آنکھوں میں شناسائی کی کوئی رمق۔ کون حیا سلیمان؟ اس کے قدموں تلے باسفورس کا پل شک ہوا تھا۔ وہ بے دم سی نیچے گہرے پانیوں میں جا گری تھی۔ کون حیا سلیمان؟ بے آواز دہراتے ہوئے وہ سن سی ہوتی اسے تک رہی تھی۔ اس کی پلکیں جھپکنا بھول گئی تھی۔ اس شخص کے چہرے پر زمانے بھر کی بیزاری اور اجنبیت تھی۔ پہچاننے یا نہ پہچاننے کا تو سوال ہی نہ تھا۔ جہان سکندر تو اس سے واقف ہی نہ تھا۔ کون مادام؟ اس نے قدرے اکتا کر دہرایا۔ حیا نے خفیف سا سر جھکا کر پھر لب بھینچ لیے۔ میں سبین پھوپھو سے ملنے آئی ہوں۔ ان کے بھائی سلیمان کی بیٹی ہوں۔ وہ جانتی ہیں مجھے۔ اوکے، اندر آ جاؤ۔ وہ شانے اچکا کر واپس پلٹ گیا۔